بسم الله الرحمن الرحيم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. ان کا سوال ہے کہ زکوٰۃ ادا کرنے کے لیے اگر پاس پیسے نہ ہوں تو قرضہ لے کر زکوٰۃ دے سکتے ہیں؟ دیکھیے, اگر سونا وغیرہ ہو تو پھر اس کو بیچ دے اور بیچ کر اپنی زکوٰۃ ادا کرے, لیکن اگر اس کو نہیں بیچ رہا ہے یا سونے کے علاوہ کوئی ایسی چیز ہے جو حاجت اصلیہ سے زائد ہے اور اس پر زکوٰۃ فرض ہو رہی ہے اس بندے پر, تو پھر چاہے تو وہ قرضہ لے کر بھی زکوٰۃ ادا کر سکتا ہے.